अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपके सामने हाजिर हैं और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस्लामाबाद में हुए इस पुरअसरार कत्ल की, जो अब इस वक्त ख़बरों की ज़ीनत बना हुआ है। और इसमें जो इल्ज़ाम आ रहा है या जिन पर कत्ल का मुल्ज़िम जिनको ठहराया जा रहा है, उनका नाम है शाहनवाज़ अमीर, जो कि सीनियर सहाफ़ी और कालम निगार अयाज़ अमीर के बेटे हैं, बड़े बेटे हैं उनके। और बताया जा रहा है कि ये इस्लामाबाद में एक तवील अरसा से रिहाइश पजीर हैं। चक शहजाद में इनका एक फार्म हाउस है जो कि इनकी वालदा का फार्म हाउस है। उस फार्म हाउस में ही ये अपनी वालदा के साथ रिहाइश पजीर थे। और अब ये आज मालूम पड़ा है कि रात गए इन्होंने अपनी जो अहलिया हैं, जिनके साथ 3 माह कबल ही चकवाल शहर के अंदर निकाह किया था, उनको कत्ल कर दिया है। और बेईमाना कत्ल कहा जा रहा है। जो जिम के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं डंबल्स, उनको इस्तेमाल करके सर पे मारा गया है उनकी अपनी अहलिया के, और उनको वाशरूम के अंदर बताया जा रहा है कि उनको कत्ल किया गया है। और दूसरी जानिब जो हमारे पास अभी तक इतलात मौसूल हुई हैं, क्योंकि शाहनवाज़ अमीर को मैं ख़ुद भी ज़ाती हैसियत में जानता हूँ, एक तवील अरसा हमारा भी एक ताल्लुक़ रहा है, तहम वो ताल्लुक़ काफ़ी ब्रीफ था। 2009 से 2011 के करीब हम लोग मिले थे चकवाल में, जब इनके वालिद साहब अयाज़ अमीर साहब रुकने असम्बली थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से। तो वहाँ पर हमारा एक ताल्लुक़, क्योंकि हमारा भी पॉलिटिकल जो एक एफिलिएशन आप कह सकते हैं फैमिली की, उस वजह से, और मुस्लिम लीग नून से एक ताल्लुक़ था फैमिली का, उस वजह से हमारा इनके साथ जो करीबी रब्ता रहा करता था। जो शाहनवाज़ अमीर है, अपने वालिद साहब को अक्सर ये उनकी जगह पर मुख्तलिफ़ इवेंट्स पर जाया करते थे और वहाँ पर ही हमारी इनके साथ मुलाकात भी होती थी। मेरे साथ ताहम अगर मैं अपनी ज़ाती हैसियत में बात करूँ, एक सीनियर या अपने एक बड़े भाई की तरह वो मुझे छोटे भाई की तरह ट्रीट करते थे। और उन्होंने कभी मुझे ये तासुर नहीं मिला कि इस तरह की हरकत कभी शाहनवाज़ अमीर जैसा आदमी जो है वो कर सकता है। ताहम अब ये इतलात हमें मौसूल हो रही हैं। तकरीबन 10-11 साल पहले मेरी उनसे मुलाकात थी और अब मेरे लिए भी ये काफ़ी शॉकिंग है। लेकिन मेरी आज अपने कुछ मज़ीद दोस्तों से चकवाल के अंदर जो शाहनवाज़ अमीर के अभी तक दोस्त हैं और उनके साथ डेली उनका उठना बैठना है, उनके साथ भी बात हुई है। और उन्होंने जो मुझे हक़ाइक़ बताए हैं, जो रेवलेशन उन्होंने किए हैं, वो काफ़ी ज़्यादा चौंका देने वाले हैं। उनके मुताबिक जो शाहनवाज़ अमीर हैं वो एक तवील अरसे से ड्रग्स में मशगूल थे, ड्रग्स लिया करते थे, जो आप कह सकते हैं ड्रिंकिंग की इनको एक प्रॉब्लम थी। उसके साथ साथ चर्स का नशा बाकायदगी के साथ ये किया करते थे। बताया ये जाता है कि सुबह जागने के फ़ौरन बाद ही मौसूफ जो है वो चर्स का सिगरेट पिया करते थे, और साथ साथ जो शराब है मामूल थी इनकी। और दूसरी जानिब इतना इस हद तक इनकी जो ज़िंदगी है उसके ऊपर नशा हावी था कि ये दिन भर बताया ये जाता है कि घर पर ही रहते थे, सोए रहते थे, और रात भर ये जो है वो फिर नशे की अपनी लत में पड़ जाते थे। 3 माह कबल इन्होंने एक दूसरी शादी की है, सारा नाम की खातून है, तस्वीर आप लोग देख सकते हैं, अभी हम आपके साथ वो भी शेयर कर रहे हैं। और दूसरी जानिब बताया ये जा रहा है कि चकवाल हमारे ही एक दोस्त हैं जो शाहनवाज़ के दोस्त हैं, उनके घर पर इनका निकाह हुआ था। और उस निकाह में जो हमारे दोस्त हैं वो ख़ुद गवाह भी हैं, उन्होंने बताया है। ताहम अभी मैं उनका नाम यहाँ पर डिस्क्लोज़ नहीं कर रहा। ऑब्वियसली कुछ दिनों में जब तफ्तीश आगे बढ़ेगी तो उनका नाम सामने आ ही जाएगा। और उनके मुताबिक उनकी जो आप कह सकते हैं जो खातून है सारा, उनके मुताबिक एक इंतहाई आप कह सकते हैं काबिल ये लड़की थी, मासूम लड़की थी। और काबिल इस वजह से कि दुबई में ये जॉब करती थी गवर्नमेंट सेक्टर में, और तकरीबन लाखों के अंदर इनकी जो सैलरी थी, और एक अच्छी फैमिली से भी थी। और दूसरी जो अहम बात यह है कि ये कैनेडियन नेशनल भी थी। और ये एक बहुत बड़ी चौंका देने वाली बात है, क्योंकि ये केस जो है ये छोटा केस नहीं है। अगर ये कैनेडियन नेशनल है और उसके साथ दुबई की अगर ये गवर्नमेंट की जॉब कर रही हैं दुबई गवर्नमेंट के साथ, तो कम से कम अब 2 मज़ीद गवर्नमेंट्स भी इस केस में इन्वॉल्व होंगी। और इस केस में अब जो नूर मुकद्दम का वाक़या हमारे सामने है, ये उससे भी बड़ा केस बनेगा। और पाकिस्तान के लिए पूरी दुनिया में एक मरतबा फिर ये एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है। जो बता रहे हैं हमारे दोस्त, उनके मुताबिक जो खातून है सारा, इनके साथ 3 माह कबल इनका निकाह हुआ था। और जो खातून है वो क्योंकि काफ़ी वेल ऑफ फैमिली से हैं, बल्कि दुबई इंग्लैंड के अंदर मुझे ये भी मालूम पड़ा है कि उनका अपना एक ज़ाती फ्लैट भी है, जिसकी कीमत कम से कम 7 से 8 करोड़ रुपए है। और यहाँ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो काफ़ी एक वेल ऑफ फैमिली से उनका ताल्लुक़ है। वो भी अभी डिस्क्लोज़ हो जाएगा, 1-2 रोज़ में आपके सामने मज़ीद भी तफसीलात सामने आ जाएंगी।
لیکن جن دوست نے مجھے یہ بتایا ہے ان کے مطابق یہ کافی زیادہ سک مائنڈڈ ہو چکا تھا شاہ نواز، اور اس کو پاگل پن کی حد تک اس کو لت تھی، اس کو نشہ تھا، ہر وقت ڈرگس کے اوپر یہ رہتا تھا، اس کو کوئی انسانیت کا اس کے اندر کوئی جو عنصر تھا وہ باقی نہیں رہ گیا تھا، اور اسی وجہ سے اپنے جو قریبی دوست ہیں ان سے بھی یہ اب دور ہوتا جا رہا تھا۔ تاہم یہ جو ایک پرٹیکولر دوست ہیں جو ان کے ابھی بھی کافی قریب تھے، ان کے مطابق ان کے لیے یہ ایک ان ایکسپیکٹڈ موو نہیں تھی شاہ نواز کی، وہ ان کو یہ معلوم تھا کہ یہ اس طرح کی حرکت کبھی نہ کبھی ضرور کرے گا، اور انہوں نے اس بات کا جو شبہ اپنا ظاہر کیا ہے ایاز امیر صاحب کے ساتھ بھی۔ انہوں نے 2 ماہ قبل ایاز امیر جو کہ والد ہیں شاہ نواز کے، ان کو فون کر کے یہ بتایا کہ انکل آپ کا بیٹا جو ہے اس کو سخت ری ہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے، اور یہ اب کسی بھی حد کو کراس کر سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ کوئی عام ری ہیبلیٹیشن سینٹر نہیں، دنیا کا بہترین سے بہترین ری ہیبلیٹیشن سینٹر ہی اب شاہ نواز کا علاج کر سکتا ہے، یہ ایک ذہنی مریض بن چکا ہے۔ اور بظاہر اب نظر یہی آ رہا ہے کہ ایاز امیر صاحب جو آج تو کافی کنسرن نظر آ رہے ہیں، لیکن انہوں نے بھی اپنے بیٹے کے اس دوست کی بات کو اس پر کان نہیں دھرے، اور اگر ایاز امیر صاحب اس وقت اس کی بات مان لیتے، اس کی بات سن لیتے اپنے اس بیٹے کے دوست کی، تو شاید آج یہ واقعہ نہ ہوتا اور آج یہ معصوم لڑکی سارا یہ بھی زندہ ہوتی۔ لیکن شاید جو ایاز امیر صاحب ہیں ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، ان کا اپنا ہی بیٹا، جو ہمیں ابھی تک اطلاعات مل رہی ہیں۔ جو دوسری ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ جو شاہ نواز امیر جس فارم ہاؤس میں اس نے اپنی بیوی کو قتل کیا ہے، وہ فارم ہاؤس ان کی والدہ کا ہے، جو کہ ایاز امیر صاحب کی سابقہ اہلیہ ہیں، اور یہ ایک ہمیں جو بتایا گیا ہے یہ کسی ایمبیسی میں غالباً کام کرتی ہیں۔ اور دوسری جانب جو ہمیں انفارمیشن ملی ہے اس کے مطابق تو جو ان کی والدہ ہیں شاہ نواز امیر کی، یہ ایاز امیر صاحب کی دوسری غالباً یہ بیوی ہیں، جن سے ایاز امیر ان کا بیٹا ہے، اور ایک بیٹی ہے رابعہ، اور جو آلریڈی شادی شدہ ہیں۔ لیکن ایاز جو ان کی اہلیہ ہیں ایاز امیر صاحب کی، یہ اس سے پہلے اہلیہ رہ چکی ہیں، جو حفیظ پیر زادہ تھے، سینئر قانون دان، جو کہ پاکستان کا آئین بنانے والے تھے، اور عمران خان کے بھی وکیل رہ چکے ہیں۔ حال ہی میں جو مقدمہ تھا دھاندلی کا، اس کے اندر جو کمیشن تھا اس کے اندر بھی وہ پیش ہوتے رہے عمران خان کی جانب سے، اب وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ یہ اس سے ایاز امیر صاحب سے پہلے ان کی اہلیہ تھیں، اور اس کے بعد ایاز امیر صاحب نے ان سے شادی کی۔ جب ایاز امیر صاحب نے ان کو طلاق دی تو اس کے بعد دوبارہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ حفیظ پیر زادہ سے ہی انہوں نے شادی کی، اور حق مہر میں ان کو یہ جو فارم ہاؤس ہے وہ ملا تھا، جہاں پر اب ان کا بیٹا اور ایاز امیر صاحب کا بیٹا شاہ نواز امیر رہتا تھا۔ اور یہ اب تک جو ہمیں معلومات حاصل ہو چکی ہیں، مزید بھی معلومات ہم حاصل کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ مزید بھی شیئر کریں گے، لیکن اب یہ ایک لمحہ فکریہ ہے اس انٹیلیکچوئل کے لیے جو کہ دنیا کو تو نصیحتیں کرتا ہے، اور رائٹلی سو کرنی بھی چاہیے، تاہم انہوں نے شاید اپنے ہی آنگن میں نظر نہیں دوڑائی کہ ان کے اپنے آنگن میں کیا ہو رہا ہے، اور اگر دوڑائی بھی ہے تو شاید انہوں نے اس بات پر زیادہ کان نہیں دھرے جب ان کے اپنے ہی بیٹے کے دوست ان کو بتا رہے تھے کہ ان کا بیٹا تمام حدیں عبور کر رہا ہے، تو شاید ایاز امیر صاحب ان کی بات کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھے، یا انہوں نے ان کی بات کو سنا انسنا کر دیا۔ لیکن جو بھی کیا، اب بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ ایاز امیر صاحب بھی اس میں اتنے ہی ملوث ہیں۔ اگر ان کو معلوم تھا کہ ان کا بیٹا اس نہج پر پہنچ چکا ہے تو کیوں نہیں انہوں نے اس کا علاج کروایا، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ میں ایاز امیر صاحب کو چکوال سے بھی جانتا ہوں، ایاز امیر صاحب ایک بہت بڑے کالم نگار ہیں، ایک بہت بڑے سیاستدان بھی رہ چکے ہیں، اور ذاتی زندگی کے بارے میں ان کی میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اور شاہ نواز، جہاں تک شاہ نواز کی بات ہے، اس کی بھی ذاتی زندگی کو تو ہم نہیں جانتے تھے، لیکن اب کچھ دوستوں سے بات ہوئی ہے، ان سے معلوم پڑا ہے کہ ذاتی زندگی میں یہ کیسا تھا، تو ہمیں معلوم پڑ رہا ہے، کچھ سنی سنائی تو تھی ڈرگس کے حوالے سے، لیکن اب جو معلوم آج ہمیں انفارمیشن ملی اس کے مطابق یہ ایک ڈرگ ایڈکٹ تھا، ڈرنکر تھا، ایک چین ڈرنکر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف نشے ہیں یہ وہ کرتا تھا، اور اسی کی وجہ سے آج اپنی بیوی کو اس نے قتل کیا ہے، جو رات کو ہی دبئی سے اسلام آباد پہنچی ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں مزید کیا تحقیقات ہوتی ہیں، پولیس آگے کیا اس میں نکالتی ہے، کیونکہ اب مزید بھی لوگوں کو کوشچننگ کے لیے پولیس بلائے گی، اس میں ایاز امیر صاحب بھی ہو سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ وہ دوست بھی ہمارے ہو سکتے ہیں جن کے گھر پر نکاح ہوا ہے، ان کے بقول ان کو بہت زیادہ صدمہ پہنچا ہے، اور وہ خود
کافی جو ہے وہ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں شوق کی پوزیشن میں میری ان سے بات ہوئی، اور وہ کافی جذباتی انداز میں مجھے بتا رہے تھے کہ مجھے اس بچی پر کافی افسوس ہو رہا ہے، ایک معصوم لڑکی تھی جس کو اس نے پہلے ٹریپ کیا ہے، شادی کی، اور اس کے بعد اب اس کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے، اور یہ بھیڑیا نما شخص جو ہے بقول شاہ نواز کے ایک دوست کے اس کو جتنی بھی سخت سے سخت سزا دی جائے وہ اس کے لیے کم ہے۔ آپ سے اب اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔